subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना से अमवात का सिलसिला थम न सका। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 50 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि एक ही दिन में 2482 नए मरीजों की तशखीस हुई है। माजी में हज़ारा बरादरी को निशाना बनाने वाले इंतहा पसंद दाइश के साथ मिल गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, हज़ारा बरादरी की मदद और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई कसर उठाना रखेंगे। सानह मज के मुतासरीन का धरना पांचवें रोज में दाखिल हो गया। कोयटा में शटर डाउन हड़ताल। मुजाहिरीन का कहना है कि जब तक वज़ीर आज़म एहतजाजी धरने में नहीं आते, मैयतों के हमरा धरना जारी रहेगा। डैनियल पर कत्ल केस में तौहीन अदालत पर चीफ सेक्रेटरी सिंध समेत दीगर तलब कर लिए गए। सिंध हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसले भी मंगवा लिए। मुश्किल हालात में दौरा करने पर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के ममनू हैं। न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने टीम पाकिस्तान की महफूज वतन वापसी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार कर दिया। Greenish hand sanitizer, Ala clean quality, 75% food grade alcohol, non-sticky or non-oily formula. Aaj hi apni kareebi pharmacy se khareede ya hamari website par order kare www.greenish.com। कनाडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है रिलायबल, ट्रस्टवर्दी एंड ऑनेस्ट। लॉ फर्म ऑफ शिखा शारदा, 9059566699। फॉर फैमिली लॉ, रियल एस्टेट, विल्स और किसी भी तरह के एफिडेविट या पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए लॉ फर्म ऑफ शिखा शारदा, 9059566699। पहली कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री है। कॉल लॉयर शिखा शारदा, 9059566699। कोरोना वायरस से 50 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 10,511 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 4,95,075 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,482 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,42,835, सिंध में 2,21,734, खैबर पख्तूनख्वा में 60,229, बलोचिस्तान में 18,300, गिलगित बल्तिस्तान में 4,874, इस्लामाबाद में 38,687, जबकि आज़ाद कश्मीर में 8,416 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 69,64,337 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 44,509 नए टेस्ट किए गए। अब तक 4,50,515 मरीज सेहत याब हो चुके हैं, जबकि 2,251 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 50 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 10,511 हो गई। पंजाब में 4,203, सिंध में 3,653, खैबर पख्तूनख्वा में 1,702, इस्लामाबाद में 434, बलोचिस्तान में 186, गिलगित बल्तिस्तान में 101 और आज़ाद कश्मीर में 232 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि माजी में इंतहा पसंद ग्रुप बलोचिस्तान की हज़ारा बरादरी को निशाना बनाते रहे हैं और अब ये इंतहा पसंद ग्रुप इसी दाइश से मिल गए हैं, जिसने मच वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि माजी में इंतहा पसंद ग्रुप बलोचिस्तान की हज़ारा बरादरी को निशाना बनाते रहे हैं और अब ये इंतहा पसंद ग्रुप इसी दाइशी से मिल गए हैं, जिसने मच वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। गैर मुल्की नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि जो कुछ मच में हुआ वो बहुत अफसोसनाक है। हज़ारा बरादरी की मदद और तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कदम उठाएंगे। इमरान खान का कहना था कि माजी में इंतहा पसंद ग्रुप बलोचिस्तान की हज़ारा बरादरी को निशाना बनाते रहे हैं और अब ये इंतहा पसंद ग्रुप उसी दाइश से मिल गए हैं, जिसने मच वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पहले जब हज़ारा बरादरी को निशाना बनाया गया था तो मैं ओपोजिशन में था और कोई रह गया था।
سانحہ مچھ کے متاثرین سے یکجہتی کے لیے دھرنے ملک بھر میں پھیل گئے. سخت سردی کے باوجود احتجاجی دھرنے میں خواتین، بچے اور بزرگ افراد شامل ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. ملک بھر میں سانحہ مچھ کے خلاف مظاہرین کا دھرنا جاری ہے، جبکہ کوئٹہ میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے. کوئٹہ کے مغربی بائی پاس پر ہزارہ برادری کا لاشوں کے ہمراہ دھرنا پانچویں روز بھی جاری ہے. سخت سردی کے باوجود احتجاجی دھرنے میں خواتین، بچے اور بزرگ افراد شامل ہیں. دھرنے کے شرکا نے کہا کہ جب تک وزیر اعظم احتجاجی دھرنے میں نہیں آتے، میتوں کے ہمراہ دھرنا جاری رہے گا. کوئٹہ میں تمام چھوٹے بڑے کاروباری مراکز بند کر دیے گئے ہیں. انجمن تاجران کا اس سے متعلق کہنا ہے کہ شہدا کے لواحقین سے مکمل اظہار یکجہتی کرتے ہیں، حکومت امن و امان کے قیام میں ناکام ہو چکی ہے. کراچی کے مختلف علاقوں میں سانحہ مچھ کے خلاف احتجاجی دھرنے جاری ہیں. عائشہ منزل، پاور ہاؤس چورنگی، نمائش چورنگی، نیو رضویہ، صفورہ چورنگی اور کامران چورنگی پر دھرنے جاری ہیں. دھرنوں کی وجہ سے اسٹار گیٹ، ملیر پندرہ، ناتا خان پل اور نیپا پل ٹریفک کے لیے بند ہے. سانحہ مچھ کے خلاف حیدرآباد، خیرپور سمیت مختلف شہروں میں بھی دھرنے جاری ہیں. وزیر اعلیٰ جام کمال نے شہدا کے ورثہ سے میتوں کو دفنانے کی درخواست کی اور قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی یقین دہانی بھی کرائی. افغان کونسل جنرل نے پاکستانی حکام سے سانحہ مچھ کے تین شہدا کی میتیں افغان حکومت کے حوالے کرنے کی درخواست کی ہے. سندھ ہائی کورٹ نے ڈینیل پر قتل کیس میں احمد عمر شیخ و دیگر ملزمان کو جیل سے رہا نہ کرنے سے متعلق چیف سیکرٹری، محکمہ داخلہ، جیل حکام اور دیگر کے خلاف توہین عدالت درخواست پر آئندہ سماعت پر تمام اعلی حکام کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دے دیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ڈینیل پل قتل کیس کے ملزمان کو رہا نہ کرنے پر توہین عدالت کے کیس کی سماعت کے دوران سندھ ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے ہیں کہ قتل کیس کی اپیل اور حراست میں رکھنا دو الگ معاملے ہیں. قتل کیس کی سماعت تو سپریم کورٹ میں چل رہی ہے، حراست میں رکھنے کا معاملہ آپ قتل کیس اپیل سے کیسے ملا سکتے ہیں؟ جونیئر وکیل نے موقف دیا کہ محمود اے شیخ سپریم کورٹ میں دلائل دیں گے. جسٹس محمد اقبال کلہوڑوں نے ریمارکس میں کہا، کل سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی، اس کا فیصلہ کہاں ہے؟ ایڈوکیٹ جنرل نے موقف دیا کہ سپریم کورٹ نے رہائی سے متعلق کوئی فیصلہ جاری نہیں کیا. عدالت نے ریمارکس میں کہا کہ عین ممکن ہے سپریم کورٹ نے سمجھا کہ اپیل کا فیصلہ ہوگا، مزید ضروری نہیں. بادی نظر میں سپریم کورٹ نے ملزمان کو مزید حراست میں رکھنے کا نہیں کہا. ایڈوکیٹ جنرل سندھ سلمان طالب الدین نے موقف دیا کہ بہتر رہے گا سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر لیا جائے. عدالت نے سماعت 13 جنوری تک ملتوی کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر تمام اعلی حکام کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا ہے. عدالت نے سپریم کورٹ کے تمام فیصلے بھی طلب کر لیے. نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کا کہنا ہے کہ مشکل حالات میں دورہ کرنے والی ٹیم پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور دورے کے لیے دی گئی قربانیاں کو بھی سراہتے ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ مشکل حالات میں دورہ کرنے پر پاکستان کرکٹ ٹیم کا ممنون ہے. سوشل میڈیا پر کیوی کرکٹ بورڈ نے کہا کہ ان مشکل حالات میں دورہ کرنے پر پاکستان کرکٹ ٹیم کے شکر گزار ہیں، اس دورے کے لیے دی گئی آپ کی قربانیوں کو سراہتے ہیں. نیوزی کرکٹ بورڈ نے پاکستان ٹیم کی وطن واپسی کے لیے بھی نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے اور کہا کہ آپ کی محفوظ واپسی کے لیے نیک تمنائیں رکھتے ہیں. نیوزی لینڈ بورڈ نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر کھلاڑیوں کی میدان میں مسافر کرنے کی تصاویر بھی جاری کی ہیں. اس سیریز میں پاکستانی ٹیم کو T20 اور ٹیسٹ سیریز میں بری طرح ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. پاکستانی شاہینز ٹیم نے وطن واپسی کی اڑان بھر لی ہے، جبکہ پاکستان ٹیسٹ اسکواڈ 9 جنوری کو آکلینڈ سے واپسی کا سفر شروع کرے گا. مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد. سبسکرائب ٹیگ ٹی وی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دا نوٹیفیکیشن بٹن.